بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. مختصر دعائے عافیت. جو شخص یہ چاہتا ہے کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کے ساتھ محشور ہو اور وہ حضرات موت، برزخ، قیامت، حساب اور صراط وغیرہ جیسے اہم موقعوں پر خاص طور سے اس پر نظر رحمت فرمائیں، تو اس دعا کو ہر نماز فریضہ کے بعد ایک دفعہ پڑھ لیا کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. اللهم اجعلنی مع محمد وآل محمد فی کل عافیت وبلاء واجعلنی مع محمد وآل محمد فی کل مثوى ومنقلب. معبود، مجھ کو راحتوں اور مصیبتوں میں محمد و آل محمد علیہ السلام کے ساتھ قرار دے، اور مجھ کو ہر سکون و اضطراب میں محمد و آل محمد علیہ السلام کی ہمراہی نصیب فرما. اللهم اجعل محیایا محیاهم ومماتی مماتهم واجعلنی معهم فی مواطن كلها ولا تفرق بینی وبینهم انك على كل شيء قدیر. باہلہا، میری زندگی ان کی زندگی سے وابستہ اور میری موت ان کی موت پر ہو، اور اس کو ہر منزل اور موقع پر ان کے ساتھ رکھنا، اور ہم میں اور ان میں کہیں جدائی نہ ہو. بے شک تو ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے.